اس بلوم کو دنیا کی روٹی کی ٹوکری کہتے ہیں سبز زار، یعنی کہ اس بلوم کو دنیا کی روٹی کی ٹوکری کہتے ہیں. کون ہے اس میں؟ ٹنڈرا یا کہ ریگستان ہے یا کہ سبز زار ہے یا کہ سیوینی، جن میں اس بلوم کو دنیا کی روٹی کی ٹوکری کہتے ہیں سبز زار.